रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन व ला तफ़र्रक़ू। हज़रात, मेरे बरादरे मोहतरम ने तानू जगा दिता है, तड़पा दिता है, हर एक वलवला ताज़ा तानू माशाअल्लाह तुहाडे अंदर बेदार फरमा दिता है। अगे ठीक सी वो आवाज़ सही, ज़रा तेज़ करो। सामीने मोहतरम, मैं इंशाअल्लाह चंद बातां तुहाडे गोश गुजार करांगा। दोस्तां ने आर्डर किया, थोड़ा जिहा घट, दोस्तां ने आर्डर किया कि मुबल्लिग़ इस्लाम, मुनाज़िर इस्लाम, मसलक अहले हदीस दे अजीम तर्जमान और पंजाबी दे खतीबां दे बादशाह हजरत मौलाना सैयद सबतैर शाह और तशरीफ ले आ रहे ने और तुसी भी हाज़री दिओ और इथों हाज़री लगवा के तुसी बिहारीपुर प्रोग्राम जिहड़ा उत्थे चले जाना। ये तो अलहमदुलिल्लाह मैं सुनाण वास्ते तुहाडे हुक्म दी तामील दे अंदर हाज़र हो गया। मोहतरम जनाब भाई हारून यासर साहब और कारी अब्दुल रशीद साहब, मौलाना मोहम्मद ज़करिया साकी साहब फरमान लगे हाज़री दे के जाना है। सानी लाई ज़हीर साहब, हाफिज सलमान रब्बानी साहब, इन्हें सारे का आर्डर सी और इतों की इंतजामिया दोस्तों का अगर ये नाम ही कहेंदे साढ़े वास्ते बहुत बड़ी सआदत है, एजाज है कि असी दीनी मजलिस के अंदर, दीनी प्रोग्राम के अंदर मैं जांदे जांदे अपने आप ही अलहमदुलिल्लाह हाज़री वास्ते आ जाना। इस वास्ते कि अल्लाह नू पता नहीं केड़ी रात पसंद आ जाए, केड़ी बात पसंद आ जाए, केड़ी अदा पसंद आ जाए, केड़ी सदा पसंद आ जाए, केड़ी निदा पसंद आ जाए, केड़ा जुमला, केड़े अल्फाज, केड़े कलेमात, केड़ी हरकत अल्लाह सुबहानहू व तआला नू पसंद आ जाए तो निजात दा सबब और जरिया बन जाए। मैं देख रहा इलाहाबाद दे दोस्तां दी तड़प और तमन्ना और जज्बा मगरब दी नमाज तो बाद हजरत मौलाना कारी जाफर सादक साहब हफिज़हुल्लाह उन्हां दी मस्जिद दे अंदर प्रोग्राम सी और बहुत बड़ा इज्तिमा और हुण इत्थे मैं इशा दी नमाज आके पढ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह मजमे ही मजमे और इथों हाज़री लवा के बिहारीपुर जाना है। मेरा यकीन है उत्थे भी माशाअल्लाह इज्तिमा ही इज्तिमा है। ये सारी अल्लाह दे कुरान दी बरकत है, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे फरमान दी बरकत है। ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया, ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल हरा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे भाईजान का की नाम है? हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला साहब हफिज़हुल्लाह, हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला वलीउल्लाह अल मरूफ रासगुल्ला। माशाअल्लाह, इन्ना मेरा दिल खुश होया। साडे जवानों के अंदर कितना जज्बा है और कितना वलवला है और मैनू इन्हां दी आवाज़, अंदाज, अल्फाज, जज्बा, ज़ौक, शौक वेख के अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह दा दौर याद आ रहा सी कि जदों फरमाया करते सन गए दिन के तन्हा था मैं अंजमन में, गए दिन के तन्हा था मैं अंजमन में, यहाँ मेरे राज़दां और भी हैं, मैं अकेला ही चला था जान बे मंजिल मगर लोग मिलते गए और कारवां बनता गया, खून दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है और आज मैं इलाहाबाद की सरजमीन में ये बात खुल के कहना चाहता हूं कि वो गुलशन न जरदारी का है, न नवाज का है, न शबाज का है, न इमरान का है, न मुशर्रफ का है, न आज के
کسی مفتی کا ہے، نہ آج کے کسی علامہ کا ہے، نہ آج کے کسی پیر کا ہے، نہ آج کے کسی فقیر کا ہے، نہ آج کے کسی حکمران کا ہے، وہ گلشن ساری کائنات کے امام نبی سلطان علیہ السلام کا ہے، جس کے دو بڑے پھول، ایک رب کا قرآن ہے، ایک محمد کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ اور میرے عزیزوں اور بھائیوں، تسا احباب دی محبت اور تسا احباب دا پیار، بلال تبسم صاحب دی محبت تے غور کرو، تسا احباب دی محبت اور تسا احباب دا پیار میں دیکھ رہا، اے ساریاں دین دیاں برکتاں تسی کڈے خوش نصیب ہو کہ شیخ الحدیث و تفسیر استاد الاساتذہ حضرت مولانا حافظ احمد اللہ صاحب حافظہ اللہ لاہور تو الحمدللہ تشریف لے آئے، ساڈے استاد محترم، دعا کرو سارے اللہ انہاں دی زندگی دراز فرما دے، اللہ دیر تک انہاں نوں زندہ رکھے۔ اور میں تہاڈا جذبہ ویکھ رہا، حضرت مولانا محمد شریف صاحب الہ آبادی رحمت اللہ علیہ تانوں جگا کے گئے اور قرآن و سنت سنا کے گئے۔ حضرت مولانا علامہ پروفیسر محمد ابراہیم خادم قصوری صاحب رحمت اللہ علیہ دی محنت میں دیکھ رہے ہاں، حاجی اکبر صاحب رحمت اللہ علیہ دی کوشش میں دیکھ رہے ہاں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ الہ آباد جدوں بھی قرآن و سنت دا کتے نام ہوندا ہے، لوگ جوک در جوک صورت قافلیاں دی صورت دے اندر، جماعتاں دی صورت دے اندر، گروہاں دی صورت دے اندر الحمدللہ کثیر تعداد دے اندر جمع ہوندے نے۔ اور حضرت علامہ حبیب الرحمان یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ دے چھوٹے بھائی علامہ ڈاکٹر ریاض الرحمان صاحب یزدانی دے بقول کہ جہاں قرآن و سنت کی شمع روشن ہوتی ہے وہاں کائنات کا رب پروانوں کو پچا دیتا ہے۔ الحمدللہ اے قرآن و سنت دے پروانے اور قرآن و سنت دے وفادار۔ اور میں ایک گل تسا احباب دے سامنے دسنا چاہنا، دعا لین واسطے اور تانوں دعا دین واسطے، تواڈے کولوں دعاواں کروان واسطے ہنے مغرب دی نماز تو بعد قاری جعفر صادق صاحب حفظہ اللہ، اللہ دے ولی، اللہ دے پیارے بندے، انہاں دی مسجد دے اندر پروگرام سی اور کھانے تے بیٹھیاں انہاں ایک گل سنائی، فرمان لگے مولانا محمد یوسف صاحب راجو والوی رحمت اللہ علیہ فرماندے نے، انہاں مینوں گل سنائی، میں اپنے اللہ کو دعا کی تھی، مولانا یوسف صاحب نے فرمایا میں اپنے اللہ کو دعا کی تھی کہ اللہ مینوں کوئی اپنا ولی ملا، میں تیرے ولی دی زیارت کراں، میں تیرے ولی نال ملاقات کراں، میں تیرے دوست دا دیدار کراں، میں تیرے ولی نو ملا۔ فرماندے نے رات خواب مینوں آیا، خواب دے اندر اشارہ اللہ کریم نے فرمایا کہ شیخو پورے ایک محمد حسین ہے، انہوں جا کے مل، انہوں جا کے ملو، دی زیارت کرو۔ فرمانے نے قاری جعفر صاحب فرما رہے سن کہ مولانا نے فرمایا میں تیاری کی تھی حضرت شیخ القرآن صاحب نو ملن واسطے، میں تیار ہو کے گھروں نکلن لگا، پتہ لگا خطیب پاکستان شیخ القرآن مولانا محمد حسین صاحب شیخو پوری دروازے دے اگے آ گئے۔ میں انہوں نے جا کے ملیا اور جس وقت میں ملیا زیارت کی تے حضرت راجو والوی صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا مینوں اس طرح خواب آیا کہ میں تہاڈی زیارت واسطے جا رہا سا۔ حضرت شیخو پوری صاحب دیاں اکھاں وچوں آنسو آ گئے اور روندیاں روندیاں فرمان لگے میں بھی اللہ دا دوست سمجھ کے تانوں ملن آیا کہ میں رب دے پیارے دی زیارت کر رہا ہوں۔ حضرت شیخ القرآن صاحب رحمت اللہ علیہ نے بڑا لمبا خطاب کیتا اور حضرت مولانا محمد یوسف صاحب راجو والوی رحمت اللہ علیہ فرمان لگے ہن بس کر دیو، بس کر دیو، تقریر بند کر دیو، سانو تہاڈیاں بڑیاں لوڑاں نے،
اسی چاہنے ہیں دیر تک اللہ دا قرآن سناندے رہو، دیر تک نبی علیہ السلام دا فرمان سناندے رہو، لہذا تقریر ختم کر دیو۔ میں اتنے تقریر کر رہا سا قاری جعفر صادق صاحب حفظہ اللہ دی مسجد دے اندر، فرمان لگے مولانا پتر تھوڑی جی آواز کٹ کری، معمولی جی کٹ، مولانا تقریر بند کر دیو، تساں اور بھی جا کے تقریر کرنی ہے۔ تے نال ہی روٹی کھاندیا مینوں فرمان لگے جڑے الفاظ حضرت راجو والوی صاحب رحمت اللہ علیہ نے حضرت شیخو پوری صاحب رحمت اللہ علیہ دے بارے فرمائے، میں تواڈے بارے اللہ دی ذات اگے عرض کرنا، اللہ تانوں لمبی زندگی دے، سانوں تواڈیاں بڑیاں ہی لوڑاں نے، اور تواڈی محبت تو صدقے جائیے، تواڈے پیار تو قربان جائیے میرے عزیزوں۔ یہ ساری محبت رب دے قرآن دی ہے، پاک پیغمبر علیہ السلام دے فرمان دی ہے۔ میرے بھائی جان محمد عبداللہ صاحب حفظہ اللہ انہاں دے خطاب دی تائید دے اندر ایک گل کرنا چاہنا، جدی قسمت وچ قرآن تے حدیث ہو گئی، جدی قسمت وچ قرآن تے حدیث، صاف نہیں ہے آواز پتر، آواز دی صفائی نہیں ہے، جدی قسمت وچ قرآن تے حدیث ہو گئی، بخشے رب نے گناہ سمجھو عید ہو گئی۔ نہیں آواز آ رہی، بولو پھر بولو، جدی قسمت وچ قرآن تے حدیث ہو گئی، بخشے رب نے گناہ سمجھو عید ہو گئی، میرا نبی لوگوں سارے جگ دا امام ہے، سارا ہی جہان اس سونے دا غلام ہے، کائنات لوگو جس دی مرید ہو گئی، بخشے رب نے گناہ سمجھو عید ہو گئی۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کی ذات گرامی نو اللہ سبحانہ و تعالی نے کس قدر شان تے مرتبہ تے مقام عطا فرمایا۔ بیلیا وہ ہوئی بات تو اینو نہیں سی بانا، ایڈا سونا مولویاں دا تے سونڈا والےاں دا تعلق بڑا ہے، پتر شگرد نہ پایا کرو، استاد استاد ہی ہوندے نے، کتھے ہن شباز شریف تے کتھے حمزہ شباز۔ حضرات توجہ فرمانا، جڑی بات تواڈے گوش گزار کرنا چاہنا، میرے تیرے پیر و مرشد جناب محمد، بولو پیار نال، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جدا نام لیا، جدا نام لیا سینے ٹھنڈ پہ جائے تے ہونٹاں دے اتے جویں کھنڈ پہ جائے، مزمل مدثر بشیر و نذیر، اسیاں مریدو دے او ساڈا پیر، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محمد مصطفیٰ کہیے، رسول مجتبی کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہے، پھر اس کے بعد کیا کہیے، شریعت میں تو ثابت ہے کہ ختم الانبیاء کہیے، محبت کا تقاضا ہے کہ محبوب خدا کہیے، جب ان کا ذکر ہو دنیا سراپا گوش ہو جائے، جب ان کا نام آئے مرحبا صلی اللہ کہیے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے دوستو محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، دل ان کا بھی چھینا جو سر لینے آئے، یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھا کے جوہر جواہر لٹائے، خوشی ساری اوروں کے غم میں بھلا دی، دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی۔ یہ کون سن؟ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ، بولو بولو صلی اللہ۔ تھوڑی جی ایکو والی آواز کھولو نا، تھوڑی جی ایکو۔ حضرات وجہ فرمانا، میرے پاک پیغمبر علیہ السلام، شکریہ جی ذات گرامی نو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قدر سچی زبان، سچی زبان، پیارا کردار، محبت ہی محبت، پیار ہی پیار، پاک پیغمبر علیہ السلام سارے نبیاں دے سردار، محبت ہی محبت، پیار ہی پیار، اتفاق دی دعوت، اتحاد دی دعوت، ساری عمر میرے تیرے پیر و مرشد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
اتفاق دی دعوت دیتی، اتحاد دی۔ میرے دوستوں محبت پیار دا آواز کیتا۔ رب تعالیٰ فرمانے نے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اللہ تیرے قرآن تو صدقے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے بارے رب تعالیٰ فرمانے نے لوگوں میرے مصطفیٰ دے آن تو پہلا لڑائی، میرے مصطفیٰ علیہ السلام دے آن تو پہلا جھگڑا، میرے مصطفیٰ دے آن تو پہلا علیہ السلام نفرتا پاک پیغمبر علیہ السلام دے آن تو پہلا قوم دے اندر بڑیاں برائیاں، قوم دے اندر بڑا فتنہ تے بڑا فساد۔ میں صدقے جاواں جدوں آ گئے سارے نبیاں دے نواب، ہو گیا ختم فساد، ہر پاسے آ گیا انقلاب۔ سبحان اللہ، سارے مل کے کہو۔ اور اسی لیے آج کے جلسے میں یہ بات سن لو، اچھی طرح ذہن نشین بھی کر لو، اچھی طرح ذہنوں میں بٹھا لو، فقہ حنفی سے انقلاب نہیں آئے گا، فقہ شافی سے انقلاب نہیں آئے گا، فقہ حنبلی سے انقلاب نہیں آئے گا، فقہ مالکی سے انقلاب نہیں آئے گا، ہدایہ سے انقلاب نہیں آئے گا، شرح بقایا سے انقلاب نہیں آئے گا، قدوری سے انقلاب نہیں آئے گا، اور کسی سیاستدان کی سیاست سے میرے دوستو انقلاب نہیں آئے گا، اور کسی سپاہ سالار کی سپاہ سالاری سے انقلاب نہیں آئے گا، اور آج کے کسی مفتی کے فتوے سے انقلاب نہیں آئے گا، آج کے کسی خطیب کی خطابت سے میرے دوستو انقلاب نہیں آئے گا۔ انقلاب کی ایک ہی صورت ہے جو رب کی توحید سے آئے گا، محمد کی حدیث سے آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بند کر دے، آواز خراب ہوندی ہے، یہ بند کر دے نہ۔ میری پتری بلال تو چول نہیں کھا کے آیا، یہ بند کر دو جی، میک بند کر دے دے بغیر۔ بلال تبسم، ایم بلال تبسم، ماشاءاللہ بڑا آواز رب نے بلال نو دیتا ہے، توجہ فرمایا دے ذرا۔ رب تعالیٰ فرمانے نے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، فرمایا کٹھے ہو جاؤ، متفق ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، اتفاق کرو، اتحاد کرو، مل جاؤ۔ جگہ سن لو ذرا، وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ۔ اللہ کریم فرمانے نے اس وقت نو یاد کرو جدوں تسی ایک دوسرے دے ویری، ایک دوسرے دے مخالف، ایک دوسرے دے دشمن سو۔ رب کائنات فرمانے نے میں اپنی نعمت نو گھلیا، اپنے حبیب نو بھیجیا، نبیاں دے خطیب نو بھیجیا، امام الانبیاء نو بھیجیا، سید الانبیاء نو مبعوث فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں ساری کائنات دے سردار نو مبعوث فرمایا، تہاڈیاں دشمنیاں ختم ہو گئیاں، لڑائیاں ختم ہو گئیاں، جھگڑے ختم ہو گئے، کفر ختم ہو گیا، شرک ختم ہو گیا۔ اللہ فرما دے رہے توحید دا نور پھیل گیا، سنت دا چانن پھیل گیا۔ جیڑا یار نو بلال تبسم صاحب پتر احسان الہی ظہیر حافظ سلمان ربانی شاعر اسلام گل سن والی جے، جیڑا یار نو ستاوے
رقیب کا دائے جیڑا مرض نہ دسے او طبیب کا دائے دیلاں وچ جو نہ وسے او حبیب کا دائے موقع ٹیم جو نہ ویکھے او خطیب کا دائے خطیباں دے خطیب اماماں دے امام پیشواواں دے پیشوا میں سرکے جاواں مقتداواں دے مقتدا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے روڑے ختم ہو گئے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا اللہ فرما دے رہے تسی پائی پائی بن گئے میرے مصطفیٰ علیہ السلام دے آن دے نال تسی پائی پائی بن گئے جھگڑے ختم ہو گئے لڑائیاں ختم ہو گئیاں احمد مجتبی آئے محمد مصطفیٰ آئے بولو بولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استاد جی تھوڑا جا کٹ کرو گل سن والی جے اے کون آیا جیدے آیا بہار اندر بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی صدقے جاواں پاک پیغمبر علیہ السلام دی عزت مقام مرتبے تے فضیلتوں جناب آمینہ کا لال جب چمکا زمانے میں کمر کی روشنی قدموں پہ ہونے کو نثار آئی بہار آئی بہار آئی بہار اندر بہار آئی گل سنو جنہ مجمع اللہ جان دے کوئی دعائی پا دیو صلی اللہ آواز جنی آنی چاہیے انہی نہیں آئی صلی اللہ جنی کثیر تعداد ہے انہاں حوالہ نہیں بلند صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے سنیا جے انقلاب میرے پاک پیغمبر علیہ السلام تھی ذات پاک نے کمیں انقلاب برپا کیتا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین فرمایا میں مومنہ تے احسان کیتا انہاں دیا جانا وچوں اپنے مصطفیٰ علیہ السلام نو پیدا فرمایا ہے تارے آندے بلدے نے چراغ تیرے واسطے تڑپ جاؤ پروانے ہو چاہ تارے آندے بلدے نے چراغ تیرے واسطے میوے آندے پکے ہوئے باغ تیرے واسطے امب تیرے واسطے انار تیرے واسطے کیلا ہری چھال دا تیار تیرے واسطے مجھاں دودھ دیندیاں سفید تیرے واسطے مکھیاں بڑھاندیاں نی شہد تیرے واسطے اور کی نہیں کیتا رب نے قبول تیرے واسطے آمینہ دے لال جا رسول تیرے واسطے کروڑا نالو چنگائی تڑپ جاؤ کروڑا نالو چنگائی کروڑا نالو چنگائی دھیان کرنا کروڑا نالو چنگائی احسان کردگار دا کروڑا نالو چنگائی احسان کردگار دا پھر او دا بندیا تو شکر نہیں گزار دا رات دیاں رانیاں رویل تیرے واسطے
घा उत्ते पैंदी है तरेल तेरे वास्ते, भुजी हुई मच्छी दी मेहमानी तेरे वास्ते, हमेशा रहन वाली आ जवानी तेरे वास्ते, और जन्नत अंदर मौजा मनमानी तेरे वास्ते, मिठा हो दे कौसर वाला पानी तेरे वास्ते, वह की ने कीता परवरदिगार तेरे वास्ते, हौदे कौसर उत्ते मदनी दा दीदार तेरे वास्ते। पढ़ लो हम मिल के सल्लल्लाहु, उची उची आवाज नाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैं इत्थे गुजारिश करना चाहना, साढ़े करीब आओ, तुहानू पता लगे असी आंदे की आ चाहते की आ, आओ उस दरूद पाक ते इत्तेफाक करिए जेड़ा मक्की दरूद है, मदनी दरूद है, सदके जावा मुस्तफाई दरूद है, अल्लाह सुबहानहू व तआला दी अता दरूद है। मैं सदके जावा जेड़ा दरूद मुस्तफा अलैहिस्सलाम दी जुबान विचों निकलिया होया दरूद है। मैं सदके जावा जेड़ा सिद्दीक़ अकबर ने पढ़िया, रसी अल्लाह ताला नो फारूक आजम ने पढ़िया, रसी अल्लाह ताला नो जनाबे उस्मान ने पढ़िया, रसी अल्लाह ताला नो जनाबे अली ने पढ़िया, रसी अल्लाह ताला नो। ओए केड़ा दरूद है जेड़ा पढ़िया तलहा ते जुबैर, सदके जावा जिदे अंदर खैर ही खैर। और ओ दरूद केड़ा इलाहाबादी हो, ओ दरूद अर्शे बरीन तो आया है, अर्शे बरीन तो आया है, रब्बुल आलमीन ने कलाया है। मैं सदके जावा जिब्रील अमीन लेके आया है, मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जुबान विचों अदा फरमाया है, सहाबियां ने मेरे दोस्तों अपना के वखाया है, ते वहाबियां ने सीने ला के वखाया। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। और ताई तो मैं फिर क्यों ना कुरान पाक दा फैसला तुहानू सुनावा, इन्नल्लाह व मलाइकतहू, परवाने हो तड़प जाओ, इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि सल्लू अलैहि सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। खालिक़े कायनात दा फैसला फरमाया, ईमान वालो मेरे नबी ते दरूद पाक पढ़िया करो, सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। मेरे सोने ते दरूद पाक पढ़िया करो। फिर तर्जमा तुहानू सुनावा, सारे पढ़ो दरूद, फिर बोलो सारे पढ़ो दरूद रसूल उत्ते, ते रब विच कुरान फरमा दिता, ओनू पता सी कईयां ने नहीं पढ़ना, ताइयों विच नमाज दे पा दिता। पर थोड़ी जी आवाज घट करो, तुहानू पता नहीं पे लगता साउंड सैट नहीं हो रहा, नहीं तो इत्थे आ मैनू ओथे बा, एक मंजूर है 100 तंदूर है, किथे किथे रोटी लावा। ओनू पता सी कईयां ने नहीं पढ़ना, ताइयों विच नमाज दे पा दिता। आप पढ़े फरिश्ते भी पढ़न सारे, ते सानू पढ़न दा हुक्म सुना दिता। इलाहाबादियो सारे खुश हो जाओ, सानू सोने दा मुरीद बना दिता।
آخو الحمدللہ۔ اور میں اتنے کیوں نہ پھر بات کرا، یہ بات کیوں نہ تو کی ہویا ہے؟ بتی گئی ہے کہ کوئی اور شے گئی؟ حضرات توجہ فرمانا، یہ بات پھر کیوں نہ کہا کوئی ایتھے جناب بڑے بڑے میں انج کر دینا انج کر دینا، چرل کراں تے انج کر دینا، مرل کراں تے انج کر دینا، تانوں پتہ نہیں میں شٹالا ساڑ دینا، تانوں پتہ نہیں میں پھوک ماراں تے کماد ساڑ دینا، تانوں پتہ نہیں جناب میں اوں کراں تقدیر بدل دینا، میں چوں کراں میں تختہ الٹ دینا، میں ہوں کراں نہر سکا دینا، میں جناب چپ کر کے نیوی پا کے اکھاں بند کر کے 2 منٹ اکھاں بند کر دیا سمندر سکا دینا۔ اور چھڑ دے ہو جیاں گلاں، او کوئی پیرے کوئی اج دا جھوٹا پیرے اور کوئی سر پیڑے کوئی لک پیڑے کوئی اکھ پیڑے کوئی کن پیڑے کوئی پیر پیڑے کوئی اترا نری پیڑے کوئی سر پیڑے، اہل حدیثو ساڈا او پیرے جیڑا پیراں دا پیرے، بدر منیر سراج منیر۔ تکبیر، عظمت مصطفیٰ، میرا پیر بدر منیر بدر منیر، تیرا پیر میرا پیر بدر منیر، تیرا پیر میرا پیر بدر منیر۔ محترم حضرت مولانا منظور احمد صاحب، بڑیاں گلاں ساڈے بارے بڑیاں گلاں، اے جی سانو انج کردے نے انج کردے نے انج کہندے نے، اسی ملانگا سانو اکھے نہ چھیڑیا کرو۔ میں کہ وہ بھی کوئی ملانگے جدے کولو سارا شہر تانگے، وہ بھی کوئی ملانگے جدے کولو محلہ تانگے، وہ بھی کوئی ملانگے جڑا اپنے آپ تو تانگے، وہ بھی کوئی ملانگے جڑا کوٹ کوٹ پیندا بھانگے، اوہی اللہ دا ملانگے جیڑا مدینے والے دی سنت دا پابند۔ پھر تائی منظور دعوت دیندا ہے، بھان بندیا بندیا بھان بندیا بھان بندیا ملنگ مستانہ من مرشد کامل جوانا، بھان بندیا ملنگ مستانہ من مرشد کامل جوانا، آتے نو میں سنانا ہے حسن حسین دنانا۔ نہیں آواز آ رہی؟ بولو ذرا پھر بولو۔ چھوٹیاں مشیناں بول دیا نے وڈیاں مشیناں نو کی ہے؟ بولو۔ واٹ از پرابلم کی مسئلہ ہے؟ بولو ذرا مل کے بولے، ذرا زور سے بولے، ذرا گرج کے بولے، اللہ اللہ اللہ، ذرا پھر سے بولے۔ تے گل سن والی جے، میں جڑی گل تانوں سنانا چاہنا، بن بندیا بندیا بن بندیا ملنگ مستانہ من مرشد کامل جوانا، آتے نو میں سنانا ہے حسن حسین دنانا۔ انہاں دی کرے گا انہاں دی کرے گا یہ تابع اداری، سونی گزرے گی زندگی ساری۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ ایسے سونے مصطفیٰ۔ اور ایک بات اور بھی ذہن میں رکھ لو میرے دوستو، ابو بکر نے صدیقی درود اپنی طرف سے نہیں بنایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فاروقی درود اپنی طرف سے نہیں بنایا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی طرف سے عثمانی درود نہیں بنایا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی طرف سے علوی درود نہیں بنایا۔ اس لیے تو اہل حدیث کہتے ہیں کسی کو درود تاج بنانے کی جرت نہیں ہونی چاہیے، درود لکھی، درود ہزاری، درود ماہی بنانے کی کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے۔ دین وہ ہے جو عرش برین سے آیا ہے، کائنات کے رب نے نازل فرمایا ہے، محمد عربی کی زبان سے ادا ہوا ہے، صحابہ نے اس پہ عمل کیا ہے، اور انشاءاللہ اے اسی اپنا کے رکھاں گے، کہو انشاءاللہ۔
جتنا مجمع آواز نہیں کہو انشاءاللہ۔ اور دوستو خدا را ساڑی دعوت ہے قرآن و سنت عمل کرو اور تو انو پتا چلے اہل حدیث دا عقیدہ تے پیغام کیا ہے۔ پڑھے حکم دی تعمیل کر دیا، خود پڑھ کے ویخ بخاری تیری ٹینشن مک جائے ساری۔ اللہ پڑھن دی توفیق دے، اچھی آواز نہ آمین کہو، سڑ پہ جاؤ بھابی ہو تڑ پہ، خود پڑھ کے ویخ بخاری تیری ٹینشن مک جائے ساری۔ مسلم دا کار مطالعہ تقلید دا ٹوٹ جائے تالا۔ ابو داؤد حق سمجھاوے اکھاں تو پٹیاں لاوے۔ ترمذی دیاں پڑھ حدیثاں کر زین دیاں تقدیساں۔ تو پڑھ لے سنن نسائی گل چھپی نہ رہ جائے کائی۔ پھر پڑھ تو ابن ماجہ سیدھے رستے تے آجا۔ پھر پڑھ تو الموطا بن جا تو وہابی پکا۔ پھر پڑھ لے مسند احمد ہوئے گی رب دی رحمت۔ آنکھوں سارے الحمدللہ۔ میں صدقے جا مالکہ تیرے فیصلے تو اس واسطے دوستو اتفاق قرآن و سنت ہوئے گا۔ یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اور جنہاں نے قرآن و سنت رو مان لیا، جنہاں قرآن حدیث تے عمل کر لیا نا، صدقے جاواں انہاں دیاں آپس میں کنیاں محبتاں تے کنا پیار سی۔ سنو قرآن، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التورات ومثلہم فی الانجیل۔ اور کتنے پیارے لوگ سن، کتنے جنہوں نے تذکرہ میرے بھائی جان محمد عبداللہ صاحب کر دے سن پہ حفظہ اللہ۔ پھر میں کیوں نہ کہاں صدیق عمر مثالی ہیں، عثمان علی نرالے ہیں۔ صدیق عمر مثالی ہیں، عثمان علی نرالے ہیں۔ اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے ولی ان کا اور وہ اللہ والے ہیں۔ جنت ہے فدا ان پر، راضی ہے الہ ان پر۔ پہلوئے محمد میں جنہوں نے ڈیر ڈالے ہیں۔ مختصر بتاؤں تم کو عظمت صحابہ کی، اللہ کا قرآن دیکھو جگہ جگہ حوالے ہیں۔ کہو مل کے سبحان اللہ، ایک باری پھر کہو۔ جن کون سے نسبت ہے ہم کون سے الفت ہے، اللہ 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 اللہ، ہم تو ان کے جیالوں کے جیالے ہیں۔
याद कर लो, अज कोई इथे पाकिस्तान के अंदर जनाब कोई नवाज शरीफ का जियाला है, कोई शहबाज शरीफ का, कोई हमजा शहबाज का, और कोई जनाब जनरल रहील शरीफ का जियाला है, और कोई जियाला मुशर्रफ दा, कोई जियाला इमरान दा, और कोई जियाला मेरे दोस्तों जरदारी दा, और कोई जियाला किसे पीर दा, कोई किसे मलंग दा, कोई किसे दरवेश दा, और कोई किसे मेरे दोस्तों मुफ्ती दा। मैं सदके ते कुर्बान जावा, और सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन वो सारे दे सारे जियाले सन ते काली कमली वाले दे जियाले सन। सुभान आको हम मिलके सारे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कहने लगे ना खर्चा थींदा। एक अपना सुरैकी दा शायर बड़ी प्यारी गल करदा, कहंदा है जै वेले बंदा सुभान अल्लाह आखेंदा ना खर्चा थींदा ना परचा थींदा, दू जहाना विच मुफ्त दा चर्चा थींदा। सुभान एक बत्ती आउंदी है दूजी बंद हो जाती है, दूजी बंद होंदी है तीजी आ जाती है, तीजी आ जाती चौथी में। दो गल्लां करा तो मैं तुहाडे कोलों इजाजत चाहां, तुहानूं ज़्यादा देर अजमैश विच ना पावां, दो गल्लां सुनावां ते तुहाडे कोलों इजाजत लवां। तवज्जो फरमाए, जिन्हां कुरान और हदीस ते अमल कीता अल्लाह पाक ने उन्हां दे बारे की फरमाया, उलाइका एक ही आ। थैंक यू थैंक यू मेरी पुत्री। हजरात जो देखो ना यह भी परवाना जी, मैं क्या की आखे जी पैसे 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 भी इंज पिया देंदा कि जिमें मेरा मतलब बंदा डरदा डरदा उस बीवी नूं तलाक देंदा जिहदे कोल डांगा दा फिकर हो। आलो मौलवी जी आलो आ पैसे। हजरात जो फरमाना ये मतलब एवं कहते हो भाबियां दे विच अदब कोई नहीं, एहतराम कोई नहीं। हाँ साडा एहतराम भी वेख लो, तुसी पैसे इंज कर दे, तुसी पैसे इंज कर दे, साडा पुत्र आ जी पैसे इन्ना फर्क है दोस्तों। जी गल पिया करना वा साडिया ने कदी इहो जे काम नहीं कीते कि रौला पाओ लिया मुंडिया दथी मुक गई है, लिया मुंडिया पैसे मुक गए, उथों खुले करा के लिया, फिर लैके आ, उधरों पैसे लिया, तो जनाब एक इधर खलो गया पैसे सुटी जा रहे, एक इधर खलो गए पैसे सुटी जा रहे, इन्होंने एक होर ले आया मौलाना साहब, फिर दोबारा साडा तवा लाण लग पे ने। उस आखिया तुसी पैसे देंदे जाओ, मैं भाबियां दा तवा लाई जाना। पर असी सुनो आओ तुहानू दसां वहाबी दी तारीफ क्या है। एक मुजरम तुम्हें दिखाता हूं, जुर्म उसके सभी बताता हूं, जीने हक का वो शहदाई है, मौत से उसकी आशनाई है खुदा पर फक्त नजर उसकी, है जिसारत ये किस कदर उसकी, मुस्तफा सिर्फ रहनुमा उसके, बादशाह है तभी खफा उससे, आगे आगे कदम बढ़ाता है, मौत को भी गले लगाता है, जेरे खंजर भी हक सुनाता है, हक की खातिर वो सर कटाता है, सर कटाना है जिंदगी उसकी, है यही एक बंदगी उसकी, एक सलाब है जो कि नहीं रुकता, गैरुल्लाह के आगे नहीं झुकता, ना चोर है और ना शराबी है, जुर्म उसका है कि वहाबी है। शुक्रिया। और गल सुनो जरा परवाने, फिर ध्यान नाल सुनना, जिन्हां दा अकीदा कुरान सुन्नत, जिन्हां ने कुरान सुन्नत नूं अपनाया ते जिन्हां इत्तेफाक इत्तेहाद नूं अपनाया, रब ने उन्हां दे बारे फरमाया उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। उच्ची आवाज नाल कहो माशाअल्लाह। वेखो कैसी बाहर लग गई है, पुलिस भी आ गई है, ना मौलवी घरों खांदे ने ना पुलिस घरों खांदी है। तवज्जो फरमाओ, साडे पेटी भरा आ गए, रौनकां लग गई। मैं कल खानेवाल थाने बैठा था, ASI साहब दे कोल नाल मौलाना कारी सैफुल्लाह आबद साहब, ASI साहब साडा यार। मैं कहा यार गल सुनो, तुसी साडे भरा सी, तुहाडे भरा, पाकिस्तान तुहाडे बगैर अधूरा है। पाकिस्तान जब तक तुसी आओ ना रौनकां नहीं लगदियां, जब तक मौलवी ना आओ उन्नी देर भी रौनकां नहीं लगदियां। मैं कहा ना तुसी घरों खांदे हो ना असीं घरों खाने। कहंदा बिल्कुल तू सही कह रहे हैं।
दुआ करो अल्लाह मौलवियां नू ते पुलिस वालियां नू जन्नतुल फरदौस दी इको बारी चो लंघा दे। आखो आमीन, सारे मिल के आमीन कह दे। मेरे दोस्तों जिहड़ी मैं गल तुहानू सुनाना चाहना, गल ध्यान नाल सुन लिया जे। जिन्हां दा अकीदा कुरान और सुन्नत है, जिन्हां तौहीद और सुन्नत अमल कीता, रब ने उन्हां नू की आख्या? उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। किते फरमाया उलाइका हुमुल मुफलिहून, किते फरमाया उलाइका हुमुर राशिदून, किते फरमाया उलाइका हुमुल फाइजून, किते फरमाया उलाइका हिज़्बुल्लाह। तर्जुमा करा, दीदार मुस्तफा के जो हकदार हो गए, दीदार मुस्तफा के जो हकदार हो गए, हकदार हो गए, हकदार हो गए, वो लोग कायनात में सरदार हो गए। अबू बकर उमर हैदर उस्मान देखिए, मुमताज यही दोस्तों में चार हो गए, मुमताज यही दोस्तों, मुमताज यही दोस्तों में चार हो गए, मुमताज यही। हाँ मजमे तक और भाई कर जरा थोड़ी मैं। ओ बड़ा दल्ला और लानती आदमी जिन्हें फोन किया, कुत्ते का पुत्र हरामजादा है, उन्हें पता नहीं इतने आवाज जा रही है। उस बगैरत का नंबर दियो सानू, SP साहब नू इंशाल्लाह मैं पूछांगा। बिल्कुल SP साहब का मैं जिम्मेदार हाँ। उस लानती खनजीर का नंबर दियो, असी हुणे ही तुन देंगे उन्हें। बस आवाज खोलो तुम। वो कौन है जिन्हें बकवास करने की जरूरत है? तकबीर। SP साहब नू मैं आप गल करांगा और DCO साहब नू मैं आप गल करांगा और DPO साहब दे नाल मैं आप गल करांगा। वो केड़ा जिन्हें इथों टेलीफोन करके बकवास करने की कोशिश की है? वो दल्ला, एक मिनट, वो दल्ला अपना नाम दसे सानू कि कुरान ओनू चंगा नहीं लगा, नबी अलैहिस्सलाम दा फरमान ओनू चंगा नहीं लगा। और बैठ जाओ थले, तुसी तकरीर होएगी, कुरान बयान होएगा, मदीने वाले दा फरमान बयान होएगा इंशाअल्लाह। जीवे जीवे शेर जीवे, जीवे जीवे शेर जीवे, जीवे जीवे शेर जीवे। तमाम भाइयों से गुजारिश है कि नीचे बैठ जाए। अगर आपको शेरे पंजाब से मोहब्बत है बैठ जाए, अगर नफरत है तो खड़े रहें। तो आप भाइयों से गुजारिश है कि कोई बदमलगी पैदा ना करे। वो उनकी बात कर रहे हैं जिन्होंने टेलीफोन करके गलत बयानी की है पुलिस वालों को, वो शेरे पंजाब उनकी बात कर रहे हैं जिन्होंने गलत बयानी बयान की है। ये सिर्फ मजलिस के अंदर ये स्पीकर चल रहा है। हम अपने पुलिस वाले भाइयों से गुजारिश करते हैं, ये सिर्फ मजलिस के अंदर स्पीकर चल रहा है। जिसने गलत बयानी की है उसको जाके पकड़ो। तमाम भाई साडी आवाज सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह मजमे तक के, साडा जलसा इत्थे अंदर स्पीकर चल रहे हैं, बैठ जाओ। फलाउलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का। आवाज नहीं आई, मर गए हो, बोलो फिर बोलो, थोड़े थोड़े मुंह और खोलो। दीदार मुस्तफा के जो हकदार हो गए, दीदार मुस्तफा के जो हकदार हो गए, हकदार हो गए, हकदार हो गए, वो लोग कायनात में सरदार हो गए, वो लोग कायनात में सरदार हो गए। वार किया था जब भी किसी ने रसूल पर, किसी ने रसूल पर, किसी ने रसूल पर वार किया था, जब भी किसी ने रसूल पर, असहाब प्यारे बीच में दीवार हो गए। एक बारी फिर कहो,
असहाब प्यार बीच में दीवार हो गए, असहाब प्यार बीच में दीवार हो गए। आवाज दी नबी ने जब मैदान बद्र में, जब मैदान बद्र में, जब मैदान बद्र में, सब यार जान देने को तैयार हो गए, सब यार जान देने को तैयार हो गए। वरफ़अना का जिक्र फरमाया अल्लाह ने, फरमाया अल्लाह ने, फरमाया अल्लाह ने, हुबदार यार उनके बेशुमार हो गए। हुबदार मेरे वाल तवज्जो करिया जे, पुलिस वाले दोस्तों की अल्लाह की कसम साढ़े दिल मुहब्बत प्यार एहतराम है। SHO साहब, ASI साहब, DSP साहब, SP साहब, DCO साहब, DPO साहब, सिर्फ वो बंदा चवल जे, खच जे, जमाने दी वो नलैक जे, वो क्रैक जे, उतरा निरी स्क्रैप जे, जिन्हें झूठा फोन करके पुलिस वाले ते मौलवियां च फिक पाने की कोशिश की थी है। कौन कहता है हम तुम में जुदाई होगी, ये हवाई तो किसी फज्जू ने उड़ाई हो, ये हवाई तो किसी बुद्धू ने उड़ाई होगी, ये हवाई तो किसी चुड्डू ने उड़ाई होगी। झूठे फोन ते बिल्कुल यकीन ना करया करो। मेनू काबे दे रब दी कसम है, सिद्दीक की सदाकत हमारे पास है, फारूक की अदालत हमारे पास है, उस्मान की सखावत हमारे पास है, अली की शुजात हमारे पास है, बिलाल की अजान हमारे पास है, मदीने वाले का निजाम हमारे पास है, मुस्तफा की हदीस हमारे पास है, रब की तौहीद हमारे पास है, मक्का और मदीना हमारे पास है, हाथ बांधने के लिए सीना हमारे पास है, सैयदुस सकलैन हमारे पास है, हसनो हुसैन हमारे पास है, मदीने वाले की अदा रफुल यदैन हमारे पास है। नारे तकबीर, मसलक अहले हदीस, उलमाए अहले हदीस, शेर पाकिस्तान मौलाना मंजूर अहमद साहब। और गल सुनो ना, उस पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी अदा जिन्हां दे बारे रब ने फरमाया वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा युतीका रब्बुका फतरज़ा। हजरत हलीमा सादिया सलामुल्लाह अलैहा देख के नबी अलैहिस्सलाम नू की फरमानिया ने, उन्हां दी बात दा तर्जमा करने वाले कीता है, मैं वारी वारी जावां तू किन्ना सोहना है। एक बारी फिर कहो, प्यार नाल कहो, मैं वारी वारी जावां तू किन्ना सोहना है, मैं तेनू तकदी जावां तू किन्ना सोहना है। ओ किड्डियां सोहणियां गलियां जिथे लगियां तेरियां तलियां, ओ बड़ियां सोहणियां थावां तू किन्ना सोहना है, मैं तेनू चुमदी जावां तू किन्ना सोहना है, मैं सीने दे नल लावां तू किन्ना सोहना है, तेनू लग जान मेरियां सावां तू किन्ना सोहना है। सारे प्यार ना हम बोलो हाँ सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। एवें यकीन करो, लोग गलत किस्म दे फितने पांदे जे, रौला पांदे जे। कल एक ने फोन कर दिता, उथे जुमा जानिया मंडी दे नाल मखदूम रशीद दे कोल 4 चफेरे दुनिया जुमा पढ़ने वास्ते आई। एवें किसी ने जनाब आवाजारी बना दी, मैनू थाने जाना पिया। सारी इंतजामिया नाले शुक्रिया अदा किया, बड़ी साहब तुहाडी मेहरबानी मिलन वास्ते आ गए हो। कह लगे जी अदालत ही पेश होना। मैं चलो अदालत ही लगे चल। सलाम अलैकुम जी। वो जनाब अदालत वाले भी कहन मौलवी जी तुहाडी मेहरबानी है, सानू मिल चले हो, साडी खुशकिस्मती है। कौन फिक पा सकता है साडे अंदर? इंशाअल्लाह असी कट्ठे रहांगे। कहो इंशाअल्लाह। और असी मुकाबला काफरां दा करना
करना है जेड़े सानू तड़ियां लांदे ने हम पाकिस्तान को ऐसे करेंगे ऐसे रब दा शुक्रिया अदा करो रब ने सानू जुरत वाला हिम्मत वाला गैरत वाला जनरल अता कीता है फौज नू जनरल रहील शरीफ हाफिज़हुल्लाह जिन्हों रब ने जुरत इन्नी दी है कि वह एक बयान दे काफरां नू जनाब यरकालो जी लग जाती है तरकालो जी लग जाती है यरक जाते ने टरक जाते ने एवें कहंदे ने असीं पाकिस्तान नू अपनी कॉलोनी बनावांगे पाकिस्तान तुहाडी बेबे दे जहेज विच नहीं आया शट अप बूथी बंद करो तुहानू पता नहीं मौलाना अब्दुल्ला निसार साहब फरमाया करते हैं काफरो और तुसा साडा की मुकाबला करना है और तुहाडी मां गां है तुहाडा प्यो बैठ के है तुहाडी मां गां है तुहाडा प्यो बैठ के इस वास्ते इंशाअल्लाह सुनो जब तक मकी है जब तक मका है जब तक जमी है जब तक जमा है जब तक अर्ज़ो समा दा निजाम कायम ते दायम रहेगा गुलस्ताना च गुल ने चमनस्ताना फुल ने बुलबुला चहकदियां ने कलियां महकदियां ने जब तक मशरक है जब तक मगरब है जब तक शुमाल है जब तक जुनूब है इंशाअल्लाह असी अलामा दी ललकार बन के यज़दानी दी यलगार बन के करिया करिया बस्ती बस्ती कूचा कूचा शहर शहर नगर नगर चौक होए चुरस्ता होए मस्जिद होए उदरसा होए मैदान होए मकान होए गली होए महल्ला होए मिंबर होए मुसल्ला होए असी एक कहते रहांगे पाकिस्तान दमकदा रहेगा बदरे मुनीर दा इस्लाम चमकदा रहेगा इंशाअल्लाह आवाज नहीं तुहाडी आ रही एक बारी हाथ खड़े करके कहो इंशाअल्लाह खुदा दी कसमें क्या तुहाडी मोहब्बत क्या तुहाडा प्यार आखिरी गल करा तुहाडे कोलों इजाजत चाहवा आखिरी गल मेरे भाई अब्दुल्ला साहब जेड़ी गल कर रहे सन पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दा फरमान तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नतु रसूलिही ते सुनो जरा मेरे दोस्तों तवज्जो फरमाओ गौर करें आज जरा मेरे सोने नबी आप भी आला ते आप दा फरमान भी आला मैं सदके जावां पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम सारी कायनातों व नबियों में नबी ऐसे इमामुल अंबिया ठहरे नबियों तड़प जाओ वज़ुहा वल्लैली इज़ा सजा वो नबियों में नबी ऐसे इमामुल अंबिया ठहरे कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा वो नबियों में नबी ऐसे इमामुल अंबिया ठहरे हुसीनों में हुसी ऐसे के महबूबे खुदा ठहरे पढ़ लो मिलके सारे सल्लल्लाहु लो जी इन्नी गल जे कोई रौले वाली गल नहीं एक मौलाना साहब आजाद कश्मीर गए तो पता की कहने लगे ओ कोटली आजाद कश्मीर मौलाना साहब कराचियों तशरीफ ले आए कि मौलाना फरमाते हैं इस घड़ी पे जब 11 बजते हैं ना 11 तो ये घड़ी कहती है मैं 11वीं वाली सरकार को मानती हूं और जब इस पे 12 बजते हैं तो ये कहती है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 12 रबीउल अव्वल को कायनात में तशरीफ लाए और जब 1 बजता है तो घड़ी कहती है गॉड इज वन अल्लाह एक है मैं क्या मौलवी जी तुहाडी घड़ी सिर्फ 11-12 तो 1 ही बजाती है मैं सुनो मेरे कोलों जिस वक्त 1 बजदा घड़ी कहती है मुश्किल कुशा एक आवाज नहीं आई फिर बोलो उच्चा बोलो चलो 1 बजदा घड़ी कहती है मुश्किल कुशा एक 2 बजते ने घड़ी कहती है 2 हस्तियां ते ईमान ले आओ अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम 3 बजते ने घड़ी कहती है मक्का मदीना ते कुरान नू मनो मक्के ते मदीने दी
کیا بات نرالی ہے جتھے چلدا رہا لوگوں کونین دوالی ہے مکے دیو نی گلیوں سونے دیو نی ڈلیوں جاؤ شیطانہ چوڑا فون کر کے کڈی سونی مجلس ہی بے سوادی بنا چھڑی ہے نہ ہی جم دو مکے دیو نی گلیوں مدینے دیو مکے دیو نی گلیوں سونے دیو نی ڈلیوں مدینے دیو نی گلیوں سونے دیو نی ڈلیوں تساں رج رج تک آئے جدی کملی کالی ہے تے گل سن والی جے پروانے ہو تڑپ جاؤ آبے زمزم تو سونا اور توفہ کی ہونا تینو ٹیلی فون کر کے کی لبا تینو کوکو کولا چاہی دا سی تینو پھیٹا چاہی دا سی مار مار لتر تہوں کڈیا ہوئے تیرے کنہ دے وچوں کھچ زمانے دیا ایڈی سونی مجلس ایڈا سونا قرآن دی بہار ایڈی سونی حدیث دی بہار محبت دی محبت پیار ہی پیار اینو آندے نہیں کڈی سونی مجلس ہی وچ نواں کٹا کھول دیتا اینو آندے جے کٹا کھول گیا دعا کرو اللہ مسلمانہ دے حال تے رحم فرمائے پولیس والے بیچارے ساری دیہڑی اوتھے ڈیوٹی اوتھے ڈیوٹی اوتھے ڈیوٹی اوتھے ڈیوٹی ریسٹ از بیسٹ فار ٹیسٹ اونا بھی کتے آرام کرنا ہوندا ہے چوک فون مارے ہے مولوی آئے جے تے تواڈے بغیر اداس جے آجو اگرچہ مولوی تے پولیس اج بھی کٹھی ہے کل بھی کٹھی ہے پر تینو ٹیلی فون کر کے وچ کی لبا کئی دو اس واسطے میں جڑی گل تانوں سنانا چاہنا ادھر توجہ فرمایا جے گل سنن والی جے ادھر توجہ فرمایا جے گل سنن والی جے دھیان کریا جے حرمین چلے جاؤ کنی سنو اکھی ویکھاؤ حرمین چلے جاؤ کنی سنو اکھی ویکھاؤ میناراں وچوں گونج دیے جو اذان بلالی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جاندا جے مدینہ پاک ویکھیا میں مکے پاک جا کے ویکھیا بہاراں بڑیاں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جاندا بڑا مزہ ہوندا ہے پھر میں کیوں نہ کہاں صدیق فاروق نرالے نے پھل خوشبو والے نے انہاں پھلاں وچ ستائے سونے باغ دا مالی میں صدقے جاواں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس واسطے میرے عزیزوں اور بھائیوں گل سن والی جے توجہ فرمایا جے ذرا سونے نبی علیہ السلام اتحاد دی دعوت اتفاق دی او قرآن دی صورت دے اندر ہے حدیث دی صورت دے اندر ہے اللہ فرمانے نے کوئی رولا پہ جانا تو سنو رب کائنات نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ میں پھر آکھیا چار وائدے نے کڑی کہیں دی ہے ابو بکر عثمان علی جنتی نے پانچ وائدے نے کڑی کہیں دی ہے فجر ظہر عصر مغرب عشاء پانچ نمازاں پڑھو چھ وائدے نے کڑی کہیں دی ہے رب نے زمین و آسمان
فی ستۃ ایام 6 دن بنائے 7 وجدے نے گھڑی کہندی ہے 7 قسماں دے لوکاں نو اللہ اپنے عرش دا سایہ نصیب کرے گا 8 وجدے نے تے گھڑی کہندی ہے جنت دے بوئے بھی 8 نے 9 وجدے نے الہ آبادیوں 9 وجدے نے گھڑی کہندی ہے 9 ربیع الاول نو نبی علیہ السلام کائنات تے تشریف لے آئے 10 وجدے نے گھڑی کہندی ہے سونے نبی علیہ السلام دی ذات پاک تے ایک دفعہ درود پڑھیے 10 گناہ معاف 10 درجے بلند تے 10 نیکیاں اللہ عطا فرما دیندے نے 11 وجدے نے گھڑی کہندی ہے بدر منیر علیہ السلام نے رمضان تے غیر رمضان چ 11 رکعتاں پڑھیاں نے اور 12 وجدے نے گھڑی کہندی ہے 12 ربیع الاول نو کائنات دا امام دنیا تو رخصت ہو گیا گھڑی کہندی ہے سونے دا آنا بھی بے مثال رہنا بھی بے مثال جانا بھی بے مثال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یہ تھے شیر پنجاب مولانا منظور صاحب حافظہ اللہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے ہمارے تمام علماء اکرام کی حفاظت فرمائے الحمدللہ وہ اپنے مخصوص انداز میں شعر کی گرج سے آپ بھائیوں کے سامنے اللہ کی توحید اور کتاب و سنت کی بارش کر رہے تھے اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ پھول کے قطرے ہم نے ضرور اپنی جھولیوں میں بھرے ہوں گے اور اللہ ہمیں